चौधरी अब्दुल अजीज साहब से है कि आप आए और तफसील अपने इजाज़त का इजहार करें। मैं सबसे पहले तो शुक्रगुजार हूँ लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का और मोहम्मद इमरान का कि आपने मुझे इज्जत दी। मुझे वो दिन भी याद है जिस दिन मैंने वोट दिया। आई वॉज नॉट फीलिंग सो मच ऑनर्ड एज आई एम फीलिंग टुडे कि आप मुझे मेरी ज़िंदगी गुजरी इस्लामाबाद में और रावलपिंडी में, वहाँ में से स्वाय असम ऐसे कोई यहाँ। मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से मेरा ताल्लुक था और जिसमें ना तो बहुत बड़े जागरूकता थे, ना प्रोफेशनल्स थे, ना बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट्स थे। तो वकालत शुरू की और कभी सोच भी नहीं कर सकता कि मैं एक दिन काजी के मनसब पर बैठा दिया। और मैं जिंदगी गुजारी। आई हैव ओनली वन पैशन फॉर माय लाइफ एंड दैट वाज ट्रैवलिंग एंड probably it will not be an open exaggeration on my part to say that I was born with a gypsy field. मेरी हमेशा से ये ख्वाहिश थी कि ट्रैवलिंग करूँ और इसी तरह आज़ाद फैलाव में सांस हम जनरल के अब जो ट्रैवलर होता है वो ज़िंदगी को एक सफ़र के तौर पर ही देखता है और ज़िंदगी एक सफ़र ही है। वक्त बदलता है, मंजर बदलते हैं, वो आपके सामने कुछ आते हैं, कुछ चले जाते हैं। तो मैं भी अपनी ज़िंदगी का सफ़र मुकम्मल करके अगर 9 साल तक रहा तो 54 साल का हो गया। तो इस मंजरनामा जो इंसान बैठता है तो नज़र दौड़ाता है कि ज़िंदगी कैसे गुजरी। तो मुझे वो दिन भी याद आता है कि जब मैं पहले दिन अपने वालिद साहब के साथ काला कोट और काली टाई पहन कर चली गया। मुझे वो दिन भी याद आता है। वक्त थोड़ा एक पसार है, इसलिए मैं आपसे थोड़ा मंजर जल्दी बदलता हूँ। मैं जहाँ पर भी गया मैंने बताया कि मैं लास्ट केस जो आपको दिया सुप्रीम कोर्ट में बेंच था, जस्टिस आसिफ सैयद खान कोसा साहब से हेड कर रहे थे। पार्लियामेंट्री कमेटी से हमारा गुजका था और वीवर नोटिफिकेशन फ्रॉम द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान दैट वाज रिलेटेड। तो मैं चला गया। तो मैंने जब केस आगे दिया केस को जब मैं अदालत से लिखा था तो मेरे क्या जवाब में कोई शायर नहीं जैसे कि बस वो आ गया कि आप नहीं बात करें कि आप और उसके बाद जज बन गए। मैं चूँकि मेरा ताल्लुक एक मिडिल क्लास फैमिली से था और मैंने वो ज़िंदगी की तमाम सख्तियाँ फेस की। मुझे उन लोगों की बेबसी और लाचारी का भी एहसास था कि जब उनके हकूक़ सुलभ कर दिए जाते हैं, उन्हें उनका हिस्सा नहीं मिलता जो कानून से और इंसाफ से मिलता है। वो बात मेरे हमेशा ज़हन में रहता है। आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ कि अगर क्योंकि आई वॉज मिला, मैंने आपसे बताया, मैंने कभी सोचा भी नहीं था मैं जज करूँगा। तो इस वजह से आपको यकीनी तौर पर शायद बहुत से लोगों को मेरे लहजे से शिकायत हो सकती है, लेकिन मेरी नीयत और इरादा हमेशा ठीक है। तो जब मेरे सामने जो केस आता था तो ये चीज़ ज़रूर होती थी। और ये शुरू में मैं लाहौर में था, तो दूसरा महीना था शायद अभी शुरू हुआ था। तो एक केस आया, उसने मेरी आँखें खोल और झंझोड़ कर रख दिया। आपने ज़्यादा हेरियस की पिटीशन आई कि मस्जिद के सामने वो छोटा को था, वहीं पर बैठा। तो उसने शख्स को मैंने कहा कि लेकर आए, लेकर आए, तो he was brought before me, was not in position to
ٹائم تو اسے سہارا دیا گیا اور یہ شاید اتنا چیز نہیں تھا تو ہم اس کی مدد میں کام ہے. اس چیز کا مجھے جھنجھوڑا وہ یہ تھا کہ اس کے ساتھ ایک خاتون ہے, مجھے نہیں پتا وائف تھی پریزیڈنٹ کی, تو میں سمجھتا ہوں اس طرح. تو اس خاتون میں اپنے سر پر ایک بڑا یا چادر تھی, تو ایک ہاتھ سے اس کو سنبھالا ہوا تھا اس طرح سے کہ وہ سر سے سرک نہ جائے, اور دوسرے ہاتھ سے وہ اٹھا کر اس کو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے. تو مجھے ایک اس وقت احساس ہوا کہ لوگ جو ہیں ان کا سسٹم بھی فیتھ نہیں رہ گیا, کیونکہ جب آپ کے سامنے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بے شک وہی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ انسان کو اپنا نائب بنا کر بھیج دیتا ہے, اور اپنی ایک جو خصوصیت ہے وہ اللہ تعالیٰ کا وصف ہے انصاف کرنا. ایک انسان کو مل جاتا ہے. میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ یہ قانون شاید اس سسٹم پر اعتبار نہیں. اسی طرح چلتا رہا. آپ 2 سال پہلے کبھی کسی سے کوئی پالیٹکس سے نہ باہر پالیٹکس میں میں نے کبھی الیکشن کنٹیسٹ نہیں کیا, ادروائز نہیں رہا. تو میری اتنی کوئی ڈیپ روٹڈ اٹیچمنٹ کسی کے ساتھ نہیں تھی. ہماری کنفرمیشن کا وقت آیا تو اس وقت بھی 2017 میں جو حکومت تھی میں ان کے لیے ناپسندیدہ اور سم ریزنس ہو گیا. تو ہماری ججمنٹس کو ریویو کیا گیا, جسٹس گلزار صاحب نے کیا. اس میں میرا اور جسٹس جواد الحسن صاحب کا ہمارا 14 ججز کا بحث تھا اپریسیشن فرام جسٹس گلزار صاحب. لیکن اس کے باوجود پارلیمنٹری کمیٹی نے جب کیا تو انہوں نے واپس بھیج دیا قریب دیٹ واز اے ٹائم وین آئی ڈیسائیڈیڈ ٹو ٹینڈر مائی ریزگنیشن. لیکن پھر لوگوں نے کہا کہ سب کی زندگی گزارتے ہیں, وہ وقت گزر گیا. اس کے بعد ہوگا کیس آیا تو مائی پرسنل ریزن اور کچھ دیر میں نے اس وقت کیا تو وہ نہ ہوا, پریشرائز ہوا, واپس لے لیا گیا. اب سال 2023 کی آیا. 2023 کے مہینے کے اندر کچھ ایونٹس پاکستان میں ہوئے, بہت سے کیسز منسٹر ہوئے. میں راولپنڈی میں تھا. میں آپ سے چھوٹا سا جو آپ سے شیئر کروں گا. میری بات ہے جو شاید اس وقت لگتا ہے انسان رقم بھرے ہو جاتے ہیں, منظوم ہو جاتی ہے, وہ شاید میرے لیے کوئی مدار تھی اس دنیا میں. شی واز ہاسپٹلائزڈ اینڈ ویری کریٹیکل کنڈیشن, اور ان کی اسی کے 10-15 دن کے بعد ان کی وفات. میرے پاس ایک کیس آیا ڈیٹینشن کا تھا, FPO کے تحت تھا. تو وکیل صاحب نے اس میں غلطی کی, کٹک کے اور راولپنڈی کے کیسز کنسالیڈیٹ کر کے اراؤنڈ شاید 200+ تھے. تو انہوں نے اکٹھا رہتے میرے پاس پٹیشن فائل کر دی ایز اے چھوٹا سیپریٹ پٹیشن. تو میں نے اس کے فائدے کو سنا. تو جو ایک ضلع کے کیسز تھے میں نے اس کا آرڈر کر دیا, DC صاحب کو بلایا کہ ان تمام افراد کو ریلیز کرنے کی. تو دوسرا جو تھا اس میں وہ DC صاحب نہیں تھے, لا آفیسرس نے نکال دیں تکلیف کیجیے. تو میں نے اسے منڈے کر دیا. فرائیڈے کی رات, ہفتے کی رات کو مجھے دادا ہاسپٹلائز 10-15 دن سے ان کی طبیعت بہت خراب ہو رہا. میں اپنی ماں کی زندگی کے لیے دعا کرتا تھا, اور کہ میں جانتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے, میرے دل میں یہ پریشانی سے رہا ہے کہ اگر میں منڈے کو کورٹ میں نہ گیا تو جو نئی جیسا آئیں گے ان کے لیے یہ کنفیوژن ہوگی کہ یہ آرڈر پارشلی دس پٹیشن ہیز بین الاؤڈ اینڈ پارشلی دس پٹیشن ہیز بین ایکسپٹڈ. تو میری مشکل کی وجہ سے کچھ لوگوں کی مشکلات میں اضافہ